السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج یہ جو واڑا بنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں نا، بانسوں کے اوپر جو تازہ تیار کیا جاتا ہے نا، آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ تقریباً دو مرلے جگہ ہے، اور یہ آپ دیکھیں کتنے اس میں جانور آ گئے ہیں، اور اس میں معلومات کرتے ہیں یہ کیسے سمپل سا طریقہ ہے۔ آپ گھنٹے ڈیڑھ کے اندر اندر یہ تیار ہو جائے گا، دو گھنٹے لگ جائیں گے۔ یہ دروازہ ہے اور باقی بانسے ہیں، یہ آپ کو دکھاتے ہیں منشی صاحب۔ یہ دستی دروازہ، یہ بوا بالکل دستی تیار ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھیں کیویں تیار تھے نا، میں کو دس دوں۔ یہ بانس والے کے پاس جائیں گے نا آپ، وہ یار بانس والے کیویں، یہ پلر اسار کو لو، یہ جو لکڑ کھڑی ہے نا، دیکھیں نا ایک بانس یہاں لگا دیں نیچے اور ایک یہاں پہ، ایک منٹ نیچے اس کو پور کے نا آپ بے شک ادھر رسی باندھ دیں اس کو۔ یہ جو چوکڑی ہے نا، یہ چوکڑی آپ کو بتاؤں، ایک بانس ادھر ہے ایک دوسری سائڈ پہ، ٹھیک ہے۔ دو بانسے ہیں اور پانچ لکڑی ہے اس میں بانسے ہیں، تو اس میں آپ نے کوکے لگا دینے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں ایک سائڈ پہ ادھر کوکا ہے، ایک ادھر، اور اتنا وقفہ رکھیں ایک گٹھی کا، جانور اوپر اندر سے نہ نکل سکے، ٹھیک ہے۔ اور باقی یہ دیکھیں نا دستی دروازہ، اور یہ دوسری سائڈ پہ آپ بے شک یہ کوکا کہتے ہیں نا سریکی میں، آپ یہ کیل بھی آپ لگا سکتے ہیں، قابلے والا وہ مشین لے کے نا، گرل مشین، اور یہ اس سے تیار کر سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں نا، برمے سے بھی سوراخ کر سکتے ہیں آپ، لیکن اگر وہ بھی نہ ہو تو کوکے سے آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ اور اس میں یہ تقریباً یہ کتنی آٹھ فٹ تھی ویسی، ایک پلر اسارنا ہے آپ نے درمیانے میں، پہلے یہ پلر اسارنا ہے۔ یہ دیکھیں نا، دو چار چھ آٹھ دس بارہ تیرہ پلر ہیں ٹوٹل جتنے بھی ہیں اس ایریے میں۔ اس میں بکریاں سیف رہتی ہیں آپ کی، دو فٹ نیچے گاڑ دینا ہے زمین میں، وہ قابو ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ بانس سیدھے سے کھڑے کر دینے ہیں، یہ چیز آپ دیکھیں نا، کیل بھی نہ لگائیں تو یہاں پہ رسی باندھو بس، آتا سیمپل نہ رسی نہ لو، کام کچا تھی میں نے۔ اگر جانور آپ کو زیادہ بھی تنگ کر رہے ہیں نا، آپ رسیاں ایسے باندھ دینی ہے، اس سائڈ پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے ایسا۔ پلر اسار کے پہلو، ایک میں پہلو اس کو اسارنا ہے آپ نے، کھڑا کر کے نا تو یہ نشانہ لگانا ہے ادھر، ایک گٹھی چھوڑ کے نا ایسے کر کے، یہ پوری گٹھی ہے آپ چیک کر رہے ہیں نا، اس میں آ جائے گا نا آپ، آئیڈیا ہو جاتا ہے بندہ۔ پہلو بانس ادھر پوری کر کے نا لائن کے اوپر کھڑی کر کے، اور پھر پلر اسا رہے ہیں، یار ابلاک دکھا لا منشی بکریاں تو پٹھا او کالی ابلاک رو جی، ایک وہ کھڑی بھی الحمد للہ، ادھر بکریاں تو الحمد للہ اللہ پاک کی رحمت ہے، ادھر بہت ہی زیادہ ہوتی ہیں۔ یہ آپ دیکھیں نا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ادھر اس سائڈ پہ بہت زیادہ بکریاں ہیں۔ یہ ویسے میں نے معلومات دی ہے، اگر آپ بعض کا لوگ کہتے ہیں نا ہم یہ کیسے بنائیں، کیسے واڑا تیار کریں، سردیوں میں آپ بے شک اس کو کپڑا لگا کے نا، کوئی بھی چادر وغیرہ آپ بند کر سکتے ہیں، بوری وغیرہ بھی لگا کے، اور گرمیوں میں آپ اس کو کھلا چھوڑ دیں کیونکہ ہوا وغیرہ آتی ہے نا۔ باقی شیڈ جو چھپر ہے رات کو تیار کرنے کے لیے، وہ بھی کر سکتے ہیں۔ طوطا پری نکال یار، ڈیا بولو ایک بکڑا طوطے کو، یہ اوریجنل آپ کو طوطا پری دکھا رہے ہیں، اس کا نکوڑ دیکھیں نا، اوے ظلم، ہاں پاسا گھما ہے نا، نکوڑ دیکھیں نا اس کا، ماشاء اللہ دھوم دیکھیں، اور کتنی زبردست دھوم ہے، باقی یہ سادہ سا سمپل سا شیڈ آپ اپنا تیار کر سکتے ہیں۔ اگر گرمی ہے نا چھاؤں کے اوپر آپ بنا سکتے ہیں، اگر وہ بھی آپ نہیں کر سکتے نا، آپ کو جو معلومات ہے آپ اندر ہی اندر آپ سیٹ اپ کر سکتے ہو، اوپر ترپال وغیرہ بھی لگا سکتے ہو، گرمی کوئی نہیں ہوتی۔ اور اس کو آپ نے ایک خاص بات کا خیال رکھنا ہے، اس کو اٹے والا پانی پلانا ہے، یہ ہوتے کریں یار، یہ خوراک ہے، یہ اس میں آٹا ڈال دیا نا ہم نے، یہ پانی شوق سے بھی آٹے والا پانی ڈالتے ہیں ان کو، یہ دیکھیں تاکہ جانور جو ہے نا، کھل کھل بھی آپ کو دکھاتے ہیں، دو گھنٹے پانی میں بھگونی ہے آپ نے، یہ تقریباً ایک گھنٹہ ہو گیا اس کو بھگوتے ہوئے ہمیں،
یہ آپ دیکھیں اس میں تھوڑی سی گندم ہم نے مکس کی ہے، یہ دیکھ رہے گندم کا دلیا ہم نے مکس کیا ہے، یہی خوراک دیتے ہیں ہم دن یاری کو ہٹا ہوا لے لی کو، یہ ایک ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں اور ونڈے سے بھی بیٹھتا ہے، یہ 10 بجے تقریباً ڈالیں گے تو سارا دن جانور سوتا رہے گا سکون سے، اس کو پھر بھوک نہیں لگتی، یہ دیکھیں اس میں، اس کے بعد جو ہے نا پھر شام کو 5 بجے پٹھے ڈالیں، 6 بجے بس پٹھے ہوں یا نہ ہو، جیسے توڑی چوکر ہوتی ہے نا اس میں گندم مکس کرنے، یہ آپ کے سامنے یہ اٹے والا پانی، یہ جو ہے نا توڑی چوکر میں بھی آپ مکس کر سکتے ہیں، اس میں بھی مکس کر، اگر آپ کے جانور کو کوئی مسئلہ تھوڑا سا نمک بھی ڈال سکتے ہیں، اور یہ نمکین پانی بڑے شوق سے پیتے ہیں، یہ آپ دیکھیں نا ماشاء اللہ سے، اور یہ بچہ ہے یہ آپ کے سامنے، یہ بھی کھل والا پانی پی رہا ہے، چل یارو کو نال کا، اور 3 ٹائم پانی تو ٹھنڈا تازہ رکھیں، 1 ٹائم یہ آٹا ڈالیں، دوسرے ٹائم سادہ پانی رکھیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ صرف معلومات آپ کو دیتے ہیں نا، بعض اوقات لوگ ہیں نا اگر اپنے جانور کو آپ کے جانور کو موشن لگ گئے، آپ اس کو پانی زیادہ پلا رہے ہو تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ موشن والے جانور کو ہمیشہ پانی اور خوراک کم دینی چاہیے، کیونکہ جو خوراک ہے پھر زیادہ کھلاؤ گے پھر بھی پیٹ خراب رہے گا، پانی زیادہ اس کو پلاتے جاؤ گے تو اس کو ڈبل موشن لگتے جائیں گے، یہ میں آپ کو سمپل بتاؤں، کھل کا 2 گھنٹے اس کو بھگو کے رکھنا ہے، اس کا پانی جو رس ہے نا وہ اوپر آ جائے گی، ایک مثال آپ کو دیتا ہوں میں، اگر یہ آپ نے 1 گھنٹے تک کھل، اس میں آدھی کھل ڈال دو آدھا پانی، کھل کے اوپر پانی آ جائے ادھر پھر بریک لگا، زیادہ پانی نہ ہو، ایکسٹرا نہیں ہونا چاہیے، کھل کے اوپر تک آنا چاہیے بس تھوڑا سا، اور اس کے بعد 2 گھنٹے بعد ساری کھل جو ہے نا پانی پی جائے گی، اس کے بعد آپ اس میں گندم بھی خشک کر کے ڈال سکتے ہیں اور دوسری خوراک بھی آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں، اور کیونکہ اس لیے معلومات دے رہا ہوں نا، کافی سارے دوست ہیں ان کو نہیں پتا ہے، تو اس میں گندم مکس کریں آپ کی مرضی ہے، دلیا مکس کریں وہ آپ کی مرضی ہے، جیسے آپ مطمئن ہو وہ آپ یہ چیزیں ان کو کھلا سکتے ہیں، باقی یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ یہ کھا رہی ہے، اور ماشاءاللہ ان کے پیٹ دیں گے کتنے فل ہیں، یہ دیکھیں نا بڑے شوق سے کھاتے ہیں، یہ آپ دیکھیں، یہ نا اس کو زبردستی نہیں، یہ ان چیزوں سے مطمئن ہوتی ہے، جتنا محنت سے کھلاؤ گے تو اتنا ماشاءاللہ یہ شوق سے کھائیں گی یہ بکریاں ماشاءاللہ سے، ان چیزوں میں انٹرسٹنگ لے آؤ گے نا جتنا آپ کو فائدہ ہے، کیونکہ یہی چیزیں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی سی، آپ کو معلومات اکٹھی کرتے کرتے نا، تو آپ یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ آپ دیکھیں نا ان کے پیٹ کتنے فل ہیں، اور جتنا ہو سکے نا چھاؤں کا بکریوں کے لیے چھاؤں پہ رکھیں، دھوپ پہ جانور بیمار ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات لوگ ہیں نا دھوپ پہ جانور چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی کیئر نہیں کرتے، کیئر کیا ہے یار، سمپل سا حساب ہے، سمپل سا ماحول ہے ادھر، اب جتنا اس چیز میں مطمئن ہوں گے آپ خود بھی کر سکتے ہو، چھوٹا بچہ بھی کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں نا چھوٹے بچے بکریاں پال رہے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں، کیونکہ یہ تو معمولی سا کام ہے لیکن اس کی کیئر کرنی پڑتی ہے، یہ دیکھیں چھوٹا بچہ ہے وہ بھی محنت کر رہا ہے ماشاءاللہ بکری کو، یہ دیکھیں نا ہاتھ کے اوپر رکھ کے کھلا رہا ہے، اتنا محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ بکریوں سے، بکریاں خود بھی کھاتی ہیں لیکن ویسے شوق سے کھلاتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ دیکھیں کتنے ماشاءاللہ بہترین انداز سے یہ کھا رہی ہے، اور انہی چیزوں سے جانور صحت نکالتا ہے، گروتھ کرتا ہے اور موٹا ہوتا ہے، یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ اتنا شوقین، یہ اچھی معلومات ہم نے اس لیے دیے، فارم آپ سمپل سے تیار کر سکتے ہیں، باقی آپ کل پرسوں بکریاں اگر لینی ہے آپ بھی آ سکتے ہیں، آپ کو ہر وریٹی ہر قسم کی ہر نسل آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی، یہ فارم کا آپ کا طریقہ بھی بتا دیے، تھوڑی سی خوراک کی معلومات بھی میں نے دے دی ہے، اور باقی اگر چرا نہیں کر رہی آپ دیسی مصالحہ مرچیں ٹماٹر نمک اور ایسے جیسے سلاد وغیرہ چٹنی بناتے ہیں نا ایسے مکس کر کے آپ اس کو کھلا سکتے ہو جو ان کے چرے کے لیے، اگر جو جس کو اپہارا ہو گیا ہو تو اس کا خاص خیال رکھنا، اس کو خوراک نہیں دینی، اس کو پانی بھی نہیں پلانا، تو ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اس کو، یہ بعض کو اس کے ناک میں بیڑا ڈال دیتے ہیں وہ ایسے ٹھیک کرتے ہیں، کوئی کس طرح کرتے ہیں کوئی کس طرح کرتے ہیں، لیکن یہ آپ کے لیے اچھی معلومات ہے، یہ آپ خوراک کے خاص خیال رکھیں، جتنا آپ اچھی خوراک دو گے اتنا آپ کا جانور اچھا بنے گا اور محنت کرو گے، تو باقی جو اپہارے کے لیے ہے تو اس کو آپ بوتل جیسے 7 اپ وغیرہ یہ دیسی ٹونے آپ کرو گے تو بکریاں جلدی سیٹ ہوں گی،
اور باقی انشاءاللہ آپ نے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب لائک کریں اور مزید اچھی معلومات بھی دیتے رہیں گے یار، آپ کو ویڈیو میں بتا دیتے ہیں کیونکہ فون پہ کالیں آتی ہیں زیادہ، پھر معلومات کا ٹائم نہیں ملتا، تو آہستہ آہستہ انشاءاللہ اور بھی معلومات کافی دیں گے، اور جو ہماری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں آپ بھی دیکھیں اور دوستوں کو بھی ضرور دکھایا کریں اور ان کو بھی شوق کرائیں، انشاءاللہ آپ بھی کریں، تو انشاءاللہ آپ نے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب لائک کریں۔ آئی ایم صابر گوڈ فرام ڈیرہ غازی خان۔